اس چیز کو میں فراموش نہیں کرتا نور علی بابا کا صدقہ ہے لگ بھگ 48-38 سال سے کھا رہا ہوں سبحان اللہ اس چیز کو فراموش نہیں کرتا بے شک لازم تو یہ دین ہے بزرگوں کے اوپر چل رہا ہے بے شک سنانے اپنی بربادی کے افسانے کہاں جاتے تیراندر چھوڑ کر بابا ہی کی وہاں نے کہا جائے ہمیشہ بھی غم نے تو تیری چوکھٹ سے پائی ہے ہم اپنا نام نے ہونے پھیلانے کا ہے ہم اپنا نام نے امید پھیلانے Yeah.
जिसकी पर्दादारी है ये भले ऊपर ना है कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है जब मेरे यार ने चेहरे पे سيوك سبقا لكن كهلائنا جاوية سبحان الله سيوك سبقا سيستيقار رئي تم بارات ركاسا مبارك بياري لكن هناك افضل من اجل Thank you.
نے غلامی دی ہے بے شک اس کی چوکھٹ پہ زمانے نے سلامی دی منقبت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی شان میں جاوید بھائی ایک منقبت میرے من سے خالی اطمینان سے سننا کھڑے تھا التجائی ہے اللہ نے مجھے ملا گیا سنیے توجہ دے رہا